अपना बना लीजिए, साया आफियत में बसा लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। सामीन और नाज़रीन, वहाबियों की बिदात के सिलसिला के हवाला से बंदा नाचीज़ की ये तीसरी वीडियो है। पहली दो वीडियोस के अंदर वहाबियों के एक अमल का जिक्र किया, वही अमल वहाबियों के उसूलों के तहत बिदात करार पाया। तो आज की इस वीडियो के अंदर भी वहाबियों की उसी अमल का जिक्र होगा और वही अमल वहाबियों के एक और उसूल के तहत बिदात करार पाता है। यूं ये वहाबी देवबंदी हजरात जो हर बात पे दूसरों को बिदआती होने का ताना देते हैं, ये खुद अपने मामूलात में अपने ही उसूलों के तहत बहुत बड़े बिदआती करार पाते हैं। वो अमल क्या है? वहाबियों के इमाम थानवी साहब लिखते हैं, बहिश्ती ज़ेवर 11वां हिस्सा ईदैन की नमाज का बयान। लिखते हैं कि बाद नमाज ईदैन के या बाद खुतबा के दुआ मांगना गो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके सहाबा और ताबीन और तबा ताबीन से मनकूल नहीं, मगर चूंकि हर नमाज के बाद दुआ मांगना मसनून है तो इसलिए बाद नमाज ईदैन भी दुआ मांगना मसनून होगा। इसी तरह वहाबी मुहक्किक डॉक्टर खालिद महमूद वहाबी ने अपनी किताब अबकात जिल्द 1 सफ़ा नंबर 113 के ऊपर दो फतवे नकल किए। एक फतवा मुफ्ती शफी वहाबी का है और दूसरा मुफ्ती अजीजुर रहमान उस्मानी का है। इन दोनों फतवों के अंदर इन वहाबियों ने ईदैन और खुतबा के बाद दुआ मांगने को मुस्तहब बायसे सवाब करार दिया। मुफ्ती अजीजुर रहमान उस्मानी के फतवा में इस बात की भी तसरीह है कि हमारे हजरात अकाबिर रशीद अहमद गंगोही, कासिम ननोतवी, महमूदुल हसन, याकूब ननोतवी वगैरह, ये सब हजरात ईदैन के बाद या खुतबा के बाद हाथ उठाकर दुआ मांगा करते थे। इन्होंने इस बिदात, इस फेल के ऊपर जो दलील पेश की, वो दलील ये दी कि हर नमाज के बाद चूंकि दुआ मांगना मुस्तहब है, मसनून है, तो इसलिए ईदैन या खुतबा के बाद भी दुआ मांगना मुस्तहब और मसनून अमल होगा। तो गोया इन्होंने अहकाम आमा से उमूर खासा साबित करने की कोशिश की, मुतलक को मुक़य्यद करने की कोशिश की बगैर किसी दलील के। तो अब इनका ये तर्ज अमल कि अहकाम आमा से उमूर खासा या मुतलक को मुक़य्यद करना बगैर किसी दलील के, इन्हीं वहाबियों के उसूलों के तहत कैसा करार पाता है। पहला उसूल, पहला हवाला वहाबियों के ही मुसल्लमा इमाम सरफराज खां सफदर गखड़वी, इनकी किताब है राह सुन्नत। सफ़ा नंबर इस किताब का 133 है। एक उसूल लिखते हैं इसी बात के मुतालिक कि अहकाम आमा से उमूर खासा को साबित करना कैसा है। ये ज़रा समात फरमाएं और अंदाज़ा लगाएं कि ये जो दूसरों को बिदआती होने का सर्टिफिकेट देते हैं, ये खुद कितने बड़े बिदआती हैं और इन्होंने शरीयत मुताहरा के साथ किस तरह खिलवाड़ किया। ये उसूल लिखते हैं कि अहकाम आमा से उमूर खासा का इस बात हरगिज सही नहीं, ता वक्त है कि इनकी तखसीस के लिए कोई अलग और मुस्तकिल खास दलील मौजूद न हो, क्योंकि शरीयत की किसी आम दलील को अपनी मर्जी से खास करने का किसी को हक हासिल नहीं। मुतलक को इस तरह मुक़य्यद कर देना और उमूमात को इस तरह से खुसूस के कालम में ढाल देना, यही एहदास फिद्दीन और मनसब तशरीह पर दस्त अंदाजी है। मौलवी सरफराज खां सफदर का उसूल ये बता रहा है कि अहकाम आमा से उमूर खासा का इस बात हरगिज सही नहीं। अहकाम आमा क्या है? हुक्म आम क्या है?
کہ ہر نماز کے بعد دعا مانگنا، خاص کیا ہے؟ عیدین یا خطبہ کے بعد دعا مانگنا۔ تو تھانوی صاحب نے جب دیکھا کہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں اس خاص عمل کی کہ عیدین یا خطبہ کے بعد دعا مانگی جائے، تو انہوں نے کیا کیا؟ اپنے اس خاص عمل کو ثابت کرنے کے لیے عمومی دلائل سے کام لیا کہ ہر نماز کے بعد چونکہ دعا مانگنا مستحب ہے، تو اس لیے عیدین اور خطبہ کے بعد بھی دعا مانگنا مستحب ہوگا، جبکہ سرفراز خان صفدر وہابی یہ کہتا ہے کہ عمومی دلائل سے خاص عمل کو ثابت کرنا ٹھیک نہیں، جب تک کوئی خاص اور مستقل دلیل نہ ہو۔ تو سرفراز خان صفدر کا اصول یہ کہتا ہے کہ ان کے پاس کوئی خاص دلیل ہونی چاہیے۔ دوسرے لفظوں میں آپ یوں ان سے پوچھیں کہ ان کے پاس کون سی خاص دلیل ہے کہ عیدین اور خطبہ کے بعد دعا مانگی جائے، یا وہ الفاظ بتائے جائیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صحابہ کرام، تابعین یا تبع تابعین سے منقول ہوں۔ اگر ان کے پاس کوئی خاص دلیل نہیں، ان کے پاس وہ الفاظ نہیں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صحابہ کرام، تابعین یا تبع تابعین سے منقول نہیں، تو اس اصول کے تحت یہ بہت بڑے بدعتی قرار پائے۔ اسی طرح آگے لکھتا ہے کہ شریعت کی کسی عام دلیل کو اپنی مرضی سے خاص کرنے کا کسی کو حق حاصل نہیں، چاہے تھانوی صاحب ہوں، مفتی شفیع وہابی ہوں، مفتی عزیز الرحمان یا دیگر ان حضرات کے اکابر ہوں، کسی کو بھی یہ حق حاصل نہیں ہے کہ کسی عام دلیل کو اپنی مرضی سے خاص کریں۔ عام تو یہ تھا کہ ہر نماز کے بعد دعا مانگنا، تو انہوں نے خاص کیا کیا کہ عیدین اور خطبہ کے بعد دعا مانگنا بھی مستحب ہے۔ مطلق کو اس طرح مقید کر دینا اور عمومات کو اس طرح سے خصوص کے کالم میں ڈھال دینا، یہی احداث فی الدین اور منصب تشریع پر دست اندازی ہے۔ اب اگر ان حضرات کے پاس کوئی خاص دلیل نہیں ہے کہ عیدین یا خطبہ کے بعد دعا مانگی جائے، تو اب یہ مولوی سرفراز خان صفدر وہابی کے اصول کے تحت احداث فی الدین اور منصب تشریع پر دست اندازی کے مرتکب قرار پائے۔ اسی طرح یہی کتاب راہ سنت صفحہ نمبر 135، یہاں پر دوسرا اصول یہی ہے، دوسرے مقام کے اوپر لکھتا ہے کہ الغرض اہل بدعت کی یہی اصولی غلطی ہے کہ وہ احکام عامہ سے امور خاصہ ثابت کرنے کی بے جا سعی کرتے ہیں۔ یہاں پر انہوں نے جو حضرات احکام عامہ سے امور خاصہ ثابت کرنے کی بے جا سعی کرتے ہیں وہ اہل بدعت ہیں، اور ان کی یہ غلطی ہے کہ وہ احکام عامہ سے، یعنی ہر نماز کے بعد دعا مانگنا ایک عام حکم ہے، اس سے خاص امر عیدین یا خطبہ کے بعد دعا مانگنے کو ثابت کرنے کی ناکام کوشش کرتے ہیں۔ مولوی سرفراز خان صفدر کے اصول کے تحت وہ اہل بدعت ہیں۔ تو جب یہ اپنے ہی اصولوں کے تحت اپنے ہی معمولات میں یہ اہل بدعت قرار پاتے ہیں تو جہنمی کتے قرار پائے۔ پھر ایک اور تعویل کی جاتی ہے، جی دعا مانگنا اس میں کون سا حرج ہے، ایک نیک عمل ہے، ایک نیک کام ہے۔ یہ بات بھی ذرا سرفراز خان صفدر کی زبان سے سن لیں کہ اس نے اس طویل کا جواب کس طرح دیا۔ صفحہ نمبر 135 ہی ہے، لکھتا ہے کہ یہی اہل بدعت کا وتیرہ ہے کہ وہ اپنی خواہش اور عقل کو ہر مقام پر دخل دیتے ہیں کہ اس میں کیا حرج ہے، اس میں کیا گناہ ہے اور عیب ہے، اس میں کیا خرابی ہے، یہ بھی جائز ہے، یہ بھی مستحب ہے اور کار ثواب ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اب اس تعویل کا ازالہ خود ہی مولوی سرفراز خان صفدر وہابی نے کر دیا۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ دعا مانگنے میں کون سا حرج ہے، دعا مانگنے میں کون سی خرابی ہے، کون سا عیب ہے دعا مانگنا، مولوی سرفراز خان صفدر کہتا ہے یہی اہل بدعت کا وتیرہ ہے کہ جب کوئی دلیل نہیں ہوتی ان کے پاس، کوئی خاص دلیل نہیں ہوتی، تو وہ یہی کہتے ہیں اپنے عمل کے لیے کہ اس میں حرج کیا ہے، اس میں ان کی خواہشات بھی داخل ہوتی ہیں اور عقل کو ہر مقام کے اوپر دخل دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس میں حرج کیا ہے، گناہ کیا ہے، اس کے اندر خرابی کیا ہے۔
مولوی سرفراز خان صفدر کہتا ہے یہ اہل بدعت کا وتیرہ ہے، لہٰذا یہ کہنا کہ اس میں حرج کیا ہے، اس میں گناہ کیا ہے، اس میں خرابی کیا ہے، تو یہ بھی مولوی سرفراز خان صفدر کے اصول کے تحت اہل بدعت کی نشانی ہے، اہل بدعت کی عادت ہے، اہل بدعت کا وتیرہ ہے۔ تو یہ حضرات اپنے ہی اصولوں کے تحت اپنے ہی معمولات کے اندر بہت بڑے بدعتی قرار پا گئے۔ کو اپنا بنا لیجئے، سایہ عافیت میں بسا